बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज से क्लास 7 इंग्लिश के एमसीक्यूज को शुरू करते हैं। बहुत सारे दोस्तों ने रिक्वेस्ट की है कि 7th और 8th के बुक को सॉल्व करें। तो बुक को शुरू करने से पहले आप दोस्तों से एक रिक्वेस्ट ये करना चाहता हूं कि अगर किस दोस्त के पास ये बुक्स है लेकिन वो क्लियर फॉर्म में हो, मेरे पास भी है वो, मैंने जब व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज कर दिया ना कि समवन सेंड मी द बुक, तो यकीन जाने बहुत सारे व्यूअर ने बहुत सारे बुक्स मुझे सेंड कर दिए, लेकिन वो तमाम के तमाम ऐसे हैं कि जिसके ऊपर लिखाई हुई है उनके ऑप्शंस को ऑलरेडी चेक किए गए हैं। मुझे ऐसा बुक चाहिए जिसमें किसी किस्म की राइटिंग न हो, यू बिल्कुल क्लियर हो न्यूली। अगर किसी दोस्त के पास ऐसा हो तो उनकी सिर्फ और सिर्फ एक्सरसाइज की उनकी पिक्चर लें और उसके साथ लिखा करें कि एक्सरसाइज यूनिट नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसी आप, ठीक है दोस्तों। तो 6, 7 और 8 की इसी तरह के बुक्स अगर किसी के पास है तो प्लीज जल्दी से मुझे व्हाट्सएप कर दे। आज इंग्लिश 7 के पोर्शन पार्ट 1 आप शुरू करते हैं और ये आज का यूनिट नंबर 1 है। तो यूनिट नंबर 1 चूंकि इजी टॉपिक से हम आहिस्ता आहिस्ता डिफिकल्ट की तरफ जाएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। ये देखिए दोस्तों, जिस तरह मैं कह रहा हूं ना, इसके ऊपर ऑलरेडी करेक्ट ऑप्शंस पर ऊपर निशानात लगे हैं। मुझे ऐसा बुक चाहिए कि इस पर किसी किस्म की कोई भी लिखाई न हो। क्वेश्चन नंबर 1 यहां लिखा हुआ है, चूज द करेक्ट ऑप्शन फ्रॉम द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। कायदियाज़म इज एन एग्जाम्पल ऑफ प्रॉपर नाउन। ये ऑलरेडी चेक किया गया है। और प्रॉपर नाउन क्या होता है, इसको उर्दू में इसमें मारिफा कहते हैं, ये भी याद रखिए। उर्दू के पार्ट में कभी कभार इसमें मारिफा और इसमें नकेरे की बात आते हैं तो हम लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें मारिफा कौन सी इसम को कहते हैं और इसमें नकेरा किसको कहते हैं। तो प्रॉपर नाउन को इसमें मारिफा कहते हैं। और ये वो इसम होते हैं जो पर्टिकुलर होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं, वो नाउन जो स्पेसिफाई करते हैं किसी खास शख्स, जगह या नाम को। और दूसरी बात जो अहम है ये याद रखने की है कि प्रॉपर नाउन्स हमेशा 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 कैपिटल लेटर से शुरू होंगे। कॉमन नाउन जो है अगर वो सेंटेंस के शुरू में आ जाए तो फिर तो आपने उसका पहला लफ्ज कैपिटल लिखना है, लेकिन अगर सेंटेंस के दरमियान में है तो उसको कैपिटल लिखने की जरूरत नहीं होगी। ये चीजें थोड़ी सी याद रखने की है, ठीक है दोस्तों। यहां पर करेक्ट ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, 2 नंबर क्वेश्चन, माय फैमिली लिव्स इन स्वात। फैमिली जो है यहां पर क्या है, ये कलेक्टिव नाउन है, कलेक्शन। बहुत सारी चीजों को जब हम जमा कर लेते हैं तो हम कहते हैं कि वी हैव कलेक्टेड देम। तो कलेक्टिव मजमुआ, कलेक्टिव। जिस तरह और भी हम कहते हैं क्लास, टीम, आर्मी, ग्रुप, आइडेंस, क्राउड, स्टाफ। स्टाफ STAFF स्टाफ, वो STOP वाला नहीं, स्टाफ। तो ये तमाम के तमाम कलेक्टिव नाउन्स कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, डोंट क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क। स्पिल्ट गिरे हुए, जो दूध आपसे जमीन पर गिर जाए तो उसके ऊपर चीखो मत, यानी जो काम हो जाए मत, हो जाए उस पर चीखना मत। तो यह कहते हैं यहां पर ये मिल्क क्या है, ये काउंटेबल है, अनकाउंटेबल। वो चीज जिसको हम नहीं गिन सकते तो उसको अनकाउंटेबल कहते हैं, और जिसको आम जिंदगी में हम गिनते हैं, ऐसा नहीं जिसको नहीं। आम जिंदगी में जब हम कहते हैं ना 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह चीज है, 1 टेबल, 2 टेबल, 3 टेबल, इस तरह ये काउंटेबल होते हैं। जिसको गिनते नहीं, जिस तरह हम कभी भी ये नहीं कहते कि 1 दूध, 2 दूध, 3 दूध। वाटर, जिस तरह वाटर जो है 1 वाटर, 2 वाटर, नहीं, हम इस तरह नहीं कहते हैं। तो ये अनकाउंटेबल नाउन है। एक और बात बताता चलूं कि सोप, SOAP, सोप, साबुन, ये काउंटेबल है कि अनकाउंटेबल नाउन है। चलो जी, आप दोस्तों की ये असाइनमेंट हो गई। सोप जो है SOAP काउंटेबल नाउन है या कि अनकाउंटेबल नाउन है। अनकाउंटेबल नाउन के और भी मिसालें आपको दो। मनी, मनी अक्सर कंफ्यूज करते हैं, रुपया।
لیکن منی جو ہے نا دس از انکاؤنٹیبل ناؤن. روپے جو ہے دس از کاؤنٹیبل ناؤن. منی اور روپے میں کافی فرق ہے. دا ورلڈ منی یہ چیزیں ذہن میں رکھیں. جیسے کرنسی انکاؤنٹیبل ناؤن ہے. روپے جس طرح یہ بھی کرنسی ہے لیکن روپے وہ 10 روپے کے نوٹ وغیرہ وہ کاؤنٹیبل ہے, لیکن لفظ کرنسی جو ہے دس از انکاؤنٹیبل ناؤن. شوگر, سوپ, رائس. سوپ انکاؤنٹیبل ہے, یہاں بھی آپ کو بتا دیا. چلو جی, سوپ جو ہے انکاؤنٹیبل ہے, یاد رکھیں. اب کافی دوست اس پر کنفیوز ہوں گے کہ سوپ کس طرح. کبھی بھی ہم یہ اس طرح نہیں کہتے کہ ایک صابن, 2 صابن. نہیں, ہم کہتے ہیں ایک صابن کی ٹکیاں, 2 ٹکیاں, 3 ٹکیاں, 4 ٹکیاں, اس طرح ہم کہتے ہیں. تو سوپ از انکاؤنٹیبل ناؤن. ریمبر ونس اگین. رائس, بٹر, واٹر, فرنیچر وغیرہ وغیرہ یہ تمام کے تمام انکاؤنٹیبل ناؤنز ہے. کوشچن نمبر 4 دیکھیں. The hungry fox saw a bunch of bunch جس طرح بہت ساری چیزوں کا غنچہ جس کو ہم کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ بھی کیا ہے, یہ کلیکٹیو ناؤن ہے. اور 5 نمبر دیکھیں. What is an example of countable noun? آئل جو ہے انکاؤنٹیبل ہے, شوگر انکاؤنٹیبل ہے, ہنی انکاؤنٹیبل ہے, اور بک جو ہے دس از کاؤنٹیبل ناؤن. 6 نمبر دیکھیے. What is an example of uncountable noun? Uncountable noun ڈریس کاؤنٹیبل ہے. سینڈ جو ہے نا ریت, یہ انکاؤنٹیبل ہے. اور 7 نمبر. What is an example of collective noun? آرمی جو ہے نا دس از کلیکٹیو ناؤن. اب تھوڑا سا ایک اور پریکٹس کر لیتے ہیں. یہ چیزیں ذرا دیکھیں. کبھی کبھار کوشچن ریگولر ناؤن اور ار ریگولر ناؤن کے بارے میں تھوڑا سا آپ جان لیں. اس سے پہلے ایک ویڈیو میں ریگولر ورب اور ار ریگولر ورب کے بارے میں بتا چکا ہوں. اور ورب کو جب ہم سیکنڈ اور تھرڈ میں کنورٹ کرتے ہیں نا, جس طرح ہم کہیں کہ کل, KILL کل, یہ فرسٹ فارم ہے ورب کی. جب ہم اس کو سیکنڈ میں کنورٹ کرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں, کلڈ, EDS کے ساتھ لگاتے ہیں. تو وہ تمام ورب جس کا سیکنڈ فارم ED بنانے سے, ڈی یا ED بنانے سے بنتے ہیں, ان کو ریگولر ورب کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ جس طرح میں لکھوں کہ کیچ, تو اس کا سیکنڈ فارم ہے کاٹ, تو یہ وہ سے نہیں بنا, ED سے نہیں بنا, تو یہ ارریگولر ورب ہے. ٹیچ, ٹاٹ, اس طرح, ٹھیک ہے. تو یہ اسی طرح ریگولر ناؤن اور ار ریگولر ناؤن کی بات ہے. یہاں پر جب کسی بھی ناؤن کو ہم جمع بنائیں, سنگولر سے اس کو فلورل میں ہم کنورٹ کریں, اور اگر اس کے ساتھ ہم ایس یا ای ایس لگا لیں تو یہ ریگولر ناؤن ہوگا. ایس یا ای ایس لگا لیں, وہ ریگولر ناؤن کہلائے گا. لیکن اس کے علاوہ جو جتنے بھی طریقے ہیں اس کو پلورل بنانے کے, وہ تمام کے تمام ار ریگولر ناؤنس ہوں گے. جس طرح میں نے لکھا بک, تو بک ایک سنگل بک. زیادہ کتابیں تو کیا ہم لکھیں گے, بکس. تو اس کے ساتھ میں نے صرف کیا کیا, اس کا اضافہ کیا, تو یہ کیا ہے, ریگولر ناؤن ہے. ٹھیک ہے, یہ ریگولر ناؤن ہے. جس طرح میں پرس کرے ایک اور لفظ لکھوں, چلو جی, نائف, NKNIF. اب اس کا اگر میں جمع بنا لوں تو ہم نائفس نہیں کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں نائوز, KNIVES, نائوز. تو یہ ار ریگولر ناؤن ہے. یہ کیا ہے, ار ریگولر ناؤن. تو ریگولر اور ار ریگولر ناؤن کے بارے میں آپ جان چکے. اب کچھ اصول ہیں, رولز ہیں, اس کو تھوڑا اگر یاد سکو تو بہتر ہوگا. ریگولر ناؤن, فار ریگولر ناؤن ایڈ ایس, ہم ایس لگاتے ہیں ریگولر ناؤن کے ساتھ اس کو پلورل بنانے کے. جس طرح لکھا ہوا ہے بک اور بکس, بک اور بکس. لیکن ای ایس کب لگاتے ہیں, جب ریگولر ناؤن کے آخر میں یہ دیکھیں ایس, CH, SH, X یا Z آ جائیں تو ہم ای ایس لگاتے ہیں. جس طرح ڈش, ڈشز, ڈش, ڈشز وغیرہ وغیرہ. اس کے علاوہ ار ریگولر ناؤن کے آخر میں اگر ایف آ جائے, ایف, اور یا ایف ای آ جائے,
تو ایس ایف اور ایف ای کو ہم ہٹاتے ہیں اور اس کے ساتھ وی ای ایس لگاتے ہیں. جس طرح نائف، اس میں ایف ای ہٹا لو اور آئی وی ای ایس لگا لو، نائفز. لیکن اس میں ایکسیپشن ہے، دو الفاظ ایسے ہیں جس طرح روف اور روفس. یہ وہ اصول اس پر لاگو نہیں ہوتے. کلیف اور کلیپس، ان دو چیزوں کو یاد رکھیں. مزید دیکھیے ریگولر ناؤن کے آخر میں اگر واول آ جائے اور اس کے بعد وائی، یعنی واول اور آخری دو الفاظ آخری وائی ہو اور وائی سے پہلے واول ہو تو پھر صرف ایس ہم لگاتے ہیں. جس طرح بوائے، بوائے میں او جو ہے واول ہے اور وائی آیا ہوا ہے تو اس کو بوائز ہم کہیں گے. لیکن اگر وائی سے پہلے کانسوننٹ ہو، 5 واول جو ہے نا، اے ای آئی او یو، یہ واولز ہے، اس کے علاوہ کوئی لفظ ہو، جس طرح سٹوری، یہ آر جو ہے واول نہیں، یہ کانسوننٹ ہے، تو پھر کیا کرتے ہیں، وائی کو ہٹاتے ہیں اور آئی ای ایس لگاتے ہیں، سٹوریز. اینڈ نیکسٹ دیکھیں، ریگولر ورب کے آخر میں اگر او ہو اور واول ہو، واول اور اس کے بعد واول او ہو، جس طرح زو، تو پھر صرف ایس لگاتے ہیں، زوز. لیکن اگر او سے پہلے کانسوننٹ ہو، او سے پہلے کانسوننٹ ہو تو پھر ہم ای ایس لگاتے ہیں. یہ اہم بات ہے. ٹومیٹو، ٹومیٹوز، یہ دیکھیں. اینڈ نیکسٹ دیکھیں، کچھ الفاظ ایسے ہیں، سم irregular nouns become plural by changing its spelling کے بعد اس کا اسپیلنگ تبدیل کرتے ہیں، ٹوتھ، ٹیتھ وغیرہ وغیرہ، اس طرح اور بھی ہیں. اور کچھ ناؤن ایسے ہیں جس کی اسپیلنگ بالکل ہم چینج بھی نہیں کرتے. شیپ اور شیپ یہ سنگولر بھی استعمال ہوتے ہیں اور پلورل بھی ہوتے ہیں. اب آخر میں یہ جو ہے نا، اس چیز کو آپ خود اسٹڈی کریں، اس چیز کو آپ تھوڑا سا ٹرائی کریں خود اسٹڈی کرنے کا. تو یہ تھی دوستوں آج کی ویڈیو، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار واچنگ.